السلام دوستو میں ملک چراغ والے پہ یوٹیوب چینل فیضی ولوگ مین تو جدا ٹھیک ہوتے اے ادھر پہ تو سان اج جالے دی ریلی ہے جی ہاں گٹو بہت اچھا ہے بہت شور ہے اور ان دے باوجود اي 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 جو ہے نا بلاول بھٹو صاحب کے ساتھ ہے مرنا جینا بھٹو کے ساتھ ہے بلاول بھٹو کے ساتھ آئی آئی بلاول بھٹو آئی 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 بلاول آیا دیکھنا ہے بہت بڑی دیکھنا ہے بہت بڑی دیکھنا ہے دیانے کوئی اور یہ دیکھ اٹھا بھی اپنے خود اٹھا اللہ اکبر اي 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 ہمارا دل و جان گردا پھپڑا سب بلاول پہ قربان مرنا جینا بلاول بھٹو کے ساتھ ہم فیضی ولوگ کے طرف سے یہ بولنا چاہیں گے کہ اب اگلا وزیر اعظم وہ ہے صرف بلاول بھٹو زندہ باد مولوی صاحب آپ کیا کہنا چاہیں گے بلاول بھٹو کے بارے ان شاء الله بلاول بھٹو کو وزیر اعظم بنانے سے مستشمدید کہتے ہیں اور سرداری صدر ان شاء الله بنے گا پاکستان پیندا بار اور آج جو ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو ہمارا چینل فیضی ولوگ لازمی سبسکرائب کر دینا اور بیل دبانا ضرور نہ بھولے گا نہ بھولے گا